السلام علیکم، آئی ایم شفقت رسول۔ گزشتہ چند ماہ سے میں اپنے سوشل میڈیا اکاؤنٹس وغیرہ، خاص طور پہ جو پریپریشن کے حوالے سے اسٹوڈنٹس رابطہ کرتے رہے ہیں، ان سے میں بہت زیادہ کانٹیکٹ نہیں کر سکا، یا گروپس میں بھی جو اسٹوڈنٹس میسیجز کرتے رہے ہیں، میں گروپس میں بہت زیادہ پارٹیسپیٹ نہیں کر سکا۔ خوشخبری آپ لوگوں کے لیے یہ ہے کہ آر پی او ملتان کے انیشیٹو کے مطابق ہم پراپر ایک پولیس کی طرف سے پولیس سروسز پریپریشن اکیڈمی اسٹارٹ کر رہے ہیں، جس میں سی ایس ایس، پی ایم ایس، پی پی ایس سی، ایف پی ایس سی کے علاوہ پنجاب پولیس، ایف آئی اے اور دیگر جو گورنمنٹس کے جو ادارے ہیں، ان کے ریکروٹمنٹ ٹیسٹ کی ہم تیاری کروائیں گے انشاءاللہ اسٹوڈنٹس کو۔ اس میں ہمارے پاس پولیس کے جو ہائیلی کوالیفائڈ جو سٹاف ہے اس کو ہم ہائر کریں گے، جس میں پی پی ایس سی، ایف پی ایس سی کے کوالیفائڈ، اس کے علاوہ سی ایس ایس، پی ایم ایس کے کوالیفائڈ افسران بھی شامل ہوں گے۔ اس کے ساتھ ساتھ ہم ایک پولیس کی طرف سے پول ٹیک سکلز انسٹیٹیوٹ بھی سٹارٹ کر رہے ہیں، جس میں اسٹوڈنٹس کو کمپیوٹرز کے سکلز کے علاوہ آن لائن ارننگ کے ہم سکلز بھی سکھائیں گے، جس میں فائیور، اپ ورک، امازون، ای بے اور یہ سارے شامل ہوں گے۔ پولیس امپلائیز کے علاوہ عام پبلک بھی اس میں انرولڈ ہو سکتی ہے۔ پہلے جو بھی اسٹوڈنٹس مجھ سے رابطہ کر چکے ہیں یا بہت سے گروپس میں رابطہ کر رہے ہیں، تو ہر گروپس میں جواب دینا اس کا ممکن نہیں ہوتا۔ اس ویڈیو کے ڈسکرپشن میں واٹس ایپ چینل کا آپ کو لنک شیئر کر رہا ہوں، یہ چینل آپ لوگ جوائن کر لیں، باقی ڈیٹیل انشاءاللہ اس پہ میں آپ کو بہت جلد فراہم کروں گا۔ تو اس ویڈیو کو شیئر کریں اور چینل جوائن کر لیں، تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگوں تک یہ معلومات پہنچ سکیں اور وہ اس اپرچونیٹی سے فائدہ اٹھا سکیں۔